السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. کہ دربار مصطفیٰ کے جو دربان ہو گئے, کہ دربار مصطفیٰ کے جو دربان ہو گئے, کہ دربار مصطفیٰ کے جو دربان ہو گئے, دربار مصطفیٰ کے جو دربان ہو گئے, سچ میں وہ کائنات کے سلطان ہو گئے, سچ میں وہ کائنات کے سلطان ہو گئے, کہ دربار مصطفیٰ کے جو دربان ہو گئے, کہ روئے نبی پہ جس گھڑی ان کی نظر پڑی, کہ روئے نبی پہ جس گھڑی ان کی نظر پڑی, روئے نبی پہ جس گھڑی ان کی نظر پڑی, روئے نبی پہ جس گھڑی ان کی نظر پڑی, آئے تھے قتل کرنے مسلمان ہو گئے, آئے تھے قتل کرنے مسلمان ہو گئے, کہ دربار مصطفیٰ کے جو دربان ہو گئے, کہ کوئی کسی کے پیچھے کسی کا کوئی امام, کہ کوئی کسی کے پیچھے کسی کا کوئی امام, کوئی کسی کے پیچھے کسی کا کوئی امام, کوئی کسی کے پیچھے کسی کا کوئی امام, ہم مقتدی حضرت حسن ہو گئے, ہم مقتدی حضرت حسن ہو گئے, کہ جنت کھڑی ہے لیل کو آغوش میں انہیں, کہ جنت کھڑی ہے لیل کو آغوش میں انہیں, جنت کھڑی ہے لیل کو آغوش میں انہیں, جنت کھڑی ہے لیل کو آغوش میں انہیں, جو بھی رسول پاک پہ قربان ہو گئے, جو بھی رسول پاک پہ قربان ہو گئے, کہ دربار مصطفیٰ کے جو دربان ہو گئے.